सब मिलकर सलूट करें इमरान खान को, एक साथ मिलकर पूरी कौम इमरान खान आपको सलूट करती है। अच्छा जी, अब इमरान खान साहब की तकरीर में तकरीबन 5 मिनट बाकी, तैयार हो ना हो। What's the good to Rodo? Tabdili? Aye re, Imran is fine, featuring Shah Zaman and Jawad Tahlo. आपके सामने ये सुपर हिट ट्रैक परफॉर्म करेंगे। आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और एक बहुत जबरदस्त गुलूकार इमरान इस्माइल, और उनके साथ है शाह जमान, जो कि हमेशा से हमारे जलसों में पहुंचते हैं, घरों में पहुंचते हैं, और जवाब तालू। ये तीनों आपके सामने परफॉर्म करेंगे। तब्दीली आई रे, इमरान आप बहुत स्लो आ रहे हैं। कौन बचाएगा पाकिस्तान? हम सबका नया पाकिस्तान, हम सबका, हम सबका। आइए भाई, दो माइक्स प्लीज, दो माइक्स। कांग्रेस का तो होल रोज को तो रोज को तब दिल्ली आई रे,
میں کپتان کی تقریر سے پہلے گانا ایک اعزاز سمجھتا ہوں, اور میں یہ گانا کسی کے لیے بھی نہیں گا سکتا اگر یہ میرے کپتان کے لیے نہ ہو. یہ میرے دل سے لکھا ہوا گانا ہے. بہت مہربان. تالیاں. اچھا جانے سے پہلے ایک منٹ, میرا ایک چھوٹا سا میسج ہے چودھری ثاقب نثار صاحب کو, بابا رحمتے, اوپر اللہ نیچے کپتان, انصاف پہ انصاف کیا جاؤ. بہت بہت شکریہ شاہ زمان, عمران اسماعیل اور جواد کہل. یہ نظم ہے اور آج کے دن کے حوالے سے ہے محمد مظہر. کیا حسین دور کا آغاز ہوگا, نہ زرداری ہوگا نہ نواز ہوگا, نہ کرپشن ہوگی نہ فراڈ ہوگا, ہر ادارہ مکمل آزاد ہوگا, ہمارا دل ہوگا, ہماری جان ہوگا, ہمارا وزیر اعظم عمران خان ہوگا انشاءاللہ. یہ ویڈیو جو آپ نے بھی دیکھی, اس میں آپ نے دیکھا کہ عمران خان کی 22 سالہ پرفارمنس آغازی ہو گئی. جب عمران خان کو زندگی میں جب جب بھی چیلنج ملا, انہوں نے نہ صرف اس چیلنج کو قبول کیا بلکہ وہ کچھ کر کے بھی دکھا. جب کرکٹ کھیلنی چاہیے تو لوگوں نے کہا کہ آپ کرکٹ نہیں کھیل سکتے, نہ صرف آپ نے کرکٹ کھیلی بلکہ ورلڈ کلاس کرکٹ بن کے دکھایا. تو لوگوں نے کہا یہ ٹیم ورلڈ کپ نہیں جیت سکتی, عمران خان ورلڈ کپ نہیں جیت سکتے. عمران خان نے وہ واحد ورلڈ کپ جیت کے دکھایا. اور اس کے بعد جب شوکت خانم ہسپتال بنا رہے تھے تو لوگوں نے کہا, ایکسپرٹس نے کہا کہ شوکت خانم ہسپتال اول تو بن نہیں سکتا, اور اگر بن بھی گیا تو غریبوں کا مفت علاج نہیں ہو سکتا. نہ صرف آپ نے شوکت خانم بنا کر دکھایا بلکہ 70% غریبوں کا علاج مفت کر کے دکھایا. رکھی تھی بنجر زمین میاں والی نبل میں آپ نے بہت بڑی یونیورسٹی بنا کے دکھائی. پھر سیاست نے لوگوں نے مذاق اڑایا, لیکن آپ نے دیکھا کہ عمران خان نے کھینچی آئے کو پاکستان کی سب سے مقبول جماعت بن کے دکھایا. رب لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان وزیر اعظم نہیں بنیں گے, تو گواہ رہنا پاکستانیوں, گواہ رہنا کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب عمران خان اس ملک کے وزیر اعظم کا عرض اٹھائیں گے. میرے ساتھ مل کے پاکستان کی آن ہے آپ, پاکستان کی شان ہے آپ, پاکستان کی پہچان ہے آپ, پاکستان کی جان ہے آپ, پاکستان کے خان ہے آپ, پاکستان کے کپتان ہے آپ, عمران خان ہے آپ. پہلے